अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अली नवाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टॉप जोन। नाजरीन, इस वक्त तक की 4 टॉप स्टोरीज है जिनके ऊपर भी बात करेंगे। सबसे पहले हमारे पास स्टोरी है आज़ाद कश्मीर से मस्जिद रहमतुल आलमीन की बंदिश के खिलाफ आवाज़ बुलंद। अगली खबर है नाजरीन हमारे पास PS 130 कराची के अमीर ने फ़लस्तीन में कमाल कर दिया। जहाँ इतने सख्त हालात हैं वहाँ पर तहरीक लबैक कराची का जो अमीर है वो वाकई काबिल तारीफ़ है। नाजरीन, अगली बात करते हैं तहरीक लबैक के हक़ में खुलकर बोलने वाला मर्द मुजाहिद अहले सुन्नत का आलिम। और आखिरी बात करेंगे एक साबका शिया सेनेटर की तहरीक लबैक पाकिस्तान के कारकुनों की तारीफ़। ये 4 खबरें हमारे पास, इस पर बात करेंगे। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली मर्तबा आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें ताकि ये हक और सच की आवाज़ इसी तरह आप तक पहुंचती रहे। वीडियो में कमेंट ज़रूर किया करें। आप लोगों के कमेंट से हमें मोटिवेशन मिलती है और मैं 100% कमेंट्स का रिप्लाई करता हूँ। चलते हैं अपने मौजू की तरफ। नाज़रीन, मस्जिद रहमतुल आलमीन को बंद हुए 5 महीने गुजर चुके हैं और किसी भी सुन्नी आलम ने खुलकर हुकूमत के इस इक़दाम की मजम्मत नहीं की है, माँ सिवाय कारी जवार बहादुर के। ये मैं अहले सुन्नत की बात कर रहा हूँ कि कारी जवार बहादुर ने खुलकर इस अमल की शदीद मजम्मत की थी। इसके अलावा कोई भी सुन्नी आलम खुलकर इसके ऊपर नहीं बोला। और दूसरा, अल्लामा नासिर मदनी साहब जो कि अहल हदीस से ताल्लुक़ रखते हैं, उन्होंने तो कारी जवार बहादुर से भी ज़्यादा खुलकर हुकूमत की मजम्मत की है। मस्जिद रहमतुल आलमीन और अल्लामा साद हुसैन रिजवी की जो गिरफ्तारी है, गिरफ्तारी तो नहीं है, अगवा जो उनको किया हुआ है, जबरी गुम किया हुआ है, इसके खिलाफ हर जगह पर अल्लामा नासिर मदनी खुलकर बोले हैं और अभी तक बोल रहे हैं। इसके अलावा किसी भी आलम ने खुलकर हुकूमत की मजम्मत नहीं की है और तनकीद भी नहीं की है। आज हमें सोशल मीडिया पर एक वीडियो नज़र आई है जिसमें एक आलम ने वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर के सामने खुलकर तहरीक लबैक पाकिस्तान की जो बंदिश है उसके खिलाफ शदीद अल्फाज में मजम्मत की है। इस मौलवी साहब का नाम तो मैं नहीं जानता हूँ, लेकिन जो उन्होंने मजम्मत की है वो बड़े मजमे में की है, वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर के सामने की है। मैं यकीनन वो बंदा तारीफ़ के लायक है। मैं उनको सलाम पेश करता हूँ कि जुल्म और फसादियत के इस दौर में खुलकर एक वज़ीर आज़म के सामने कोई बंदा तो बोला है। नाज़रीन, और उसके मुँह से हक़ की बात निकली है, जबकि हमारे पाकिस्तान में जो उलमाए कराम हैं वो 25-25 हज़ार पे बिक चुके हैं। कोई भी हक बात करने के लिए तैयार नहीं है। सबके मुंह को ताले लगे हैं और जिन्होंने 25,000 नहीं लिए वो भी डरे हुए हैं, सहमे हुए हैं कि हम कोई बात करेंगे तो हमें गिरफ्तार न किया जाए। भाई, हक की बात करने वालों के ऊपर तकलीफ़ें और परेशानियां तो आती हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप हक का रास्ता ही छोड़ दें। आप यजीदियों के साथ खड़े हो जाएं। हमारे जो बाकी उलमाए कराम हैं जिन्होंने 25,000 नहीं लिए, यकीनन वो यजीदियों के साथ खड़े हुए हैं, वो हुसैनियों के साथ नहीं खड़े। अगर वो हुसैनियों के साथ खड़े होते तो मस्जिद रहमतुल आलमीन को जो ताले लगे थे और अल्लामा साद रिजवी और उनके भाई को जो जबरी गुमशुदा किया हुआ है, इनके खिलाफ ज़रूर बोलते, लेकिन कोई भी नहीं बोला। आप उस आलिम की ये वीडियो मुलाहिज़ा फरमाएं। जामिया मस्जिद श्रीनगर और मस्जिद रहमतुल आलमीन की मुसलसल बंदिश की शदीद अल्फाज में मजम्मत करता है और इन मुकद्दस मकामात की बहाली का मुतालबा करता है। अगली बात करते हैं PS 130 कराची के अमीर ने फ़लस्तीन में एक कमाल का कारनामा अंजाम दिया है। इसके ऊपर बात करना बहुत ज़रूरी है। तहरीक लबैक पाकिस्तान PS 130 कराची सिंध के जो अमीर हैं शाहरुख रिजवी साहब की तरफ से फ़लस्तीनी बच्चों के लिए ईद उल फितर के मौके पर तहफ़ का एहतमाम किया गया। मेरी स्क्रीन पर वीडियो में आप
دیکھ سکتے ہیں کہ فلسطینی بچوں میں تحائف تقسیم کیے جا رہے ہیں تحریک لبیک پاکستان کی طرف سے، اور ان بچوں کے جو خوشی کے تاثرات ہیں وہ بھی آپ اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں، اور انہوں نے اس بات پر شکریہ ادا کیا ہے تحریک لبیک پاکستان کا، اپنی زبان میں انہوں نے تعریف کی ہے۔ اور آپ لوگوں کو پتہ ہی ہے کہ حکومت پاکستان نے فلسطین یا الاقصی مارچ میں جو مرید کے مقام پر تحریک لبیک کے ساتھ جو کام کیا، ان کے سینکڑوں کارکنان کو شہید کیا، جلا دیا گیا، غائب کیا گیا، لیکن اس کے باوجود بھی تحریک لبیک پاکستان اپنے مشن سے پیچھے نہیں ہٹی، اور آپ نے دیکھا کہ تحریک لبیک پاکستان فلسطین بھی پہنچ گئی، اور فلسطینیوں جو بچے ہیں ان کے ساتھ اظہار یکجہتی بھی کیا، اور ان کے ساتھ جو ہے ان کو تحائف بھی تقسیم کیے، اور ان کی خوشیوں میں ان کے ساتھ شریک بھی ہوئی تحریک لبیک پاکستان۔ یہ ایک بہت بڑا کارنامہ ہے جو کہ تحریک لبیک پاکستان کے امیر کراچی PS 130 شاہ رخ رضوی صاحب نے کیا ہے، میں ان کو سلام پیش کرتا ہوں۔ ناظرین، اگلی بات کرتے ہیں تحریک لبیک کی حق میں کھل کر بولنے والا مرد مجاہد، آپ یہ ان کی ویڈیو ملاحظہ فرمائیں۔ بلا لو، ضلع اٹک کے DPO کو بھی بلا لو، یہاں مسجد میں بلا لو، ان کے سروں پہ بھی قرآن رکھو، میرے سر پہ بھی قرآن رکھو، یہ بھی قسم اٹھائیں، میں بھی قسم اٹھاتا ہوں۔ فتح جنگ چوک کے اندر موٹر سائیکل پولیس والوں نے توڑے یا تحریک لبیک والوں نے توڑے؟ دہشت گرد تو وہ ہے نا جو املاک کو نقصان پہنچاتا ہے، کیوں جی؟ جو چپ کر کے بیٹھا ہو وہ دہشت گرد نہیں ہوتا، جو چپ کر کے بیٹھا ہو وہ دہشت گرد نہیں ہوتا، جو لبیک کا نعرہ لگا رہا ہو وہ دہشت گرد نہیں ہوتا، جو تاجدار ختم نبوت کا نعرہ لگا رہا ہو وہ دہشت گرد نہیں ہوتا، جو منصب نبی فاقتلوہ کا نعرہ لگا رہا ہو وہ دہشت گرد نہیں ہوتا، جو پرامن احتجاج کر رہا ہو وہ دہشت گرد نہیں ہوتا۔ دہشت گرد وہ ہوتا ہے جو عوام کی املاک کو اور سرکاری املاک کو نقصان پہنچاتا ہے۔ کیوں جی، ہے بات کہ نہیں؟ یہ بات ٹھیک ہے نا؟ جڑے ایجنسیاں بیلیوں بھی بول کے دسو یہ گل ٹھیک ہے؟ کیوں جی ٹھیک ہے نا گل؟ جو املاک کو نقصان پہنچاتا ہو دہشت گرد وہ ہے، اللہ کی عزت کی قسم ہے، ڈنکے کی چوٹ پہ کہتا ہو۔ فتح جنگ کے DSP کو بھی لے آؤ مسجد میں، DPO کو بھی لے آؤ مسجد میں، سر پہ قرآن رکھ کے یہ قسم اٹھا دے کہ فتح جنگ چوک کے اندر موٹر سائیکل لبیک والوں نے توڑے تھے، پھانسی کے پھندے پہ جھولنے کے لیے یہ فقیر حاضر ہے۔ تحریک لبیک پاکستان کو اس وقت ایسے ہی مرد مجاہد عالم یا علماء کی ضرورت ہے جو کھل کر اپنا جو ہے بیان عوام تک پہنچائیں اور حکومت تک پہنچائیں۔ یقیناً اس ٹائم پر کوئی بھی ایسا بندہ تحریک لبیک پاکستان کے پاس نہیں ہے، جتنے بھی بولنے والے تھے یا تو وہ جیلوں میں ہیں یا وہ یعنی کہ اپنا گرفتاری سے بچنے کے لیے ٹھکانے چینج کر رہے ہیں۔ ایسے عالم کی اس ٹائم پر سخت ضرورت تھی۔ آپ لوگوں نے سنا کہ انہوں نے کس طرح کا زبردست ایک بیانیہ بنایا اور انہوں نے پولیس کو آڑے ہاتھوں لیا۔ یہ تھے مرحوم علامہ ذوالفقار حیدری صاحب جو کہ اب بھی اس دنیا میں نہیں رہے، وہ پچھلے سال فوت ہو چکے ہیں۔ اللہ پاک ان کی مغفرت فرمائے، ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور ان کی جو دینی خدمات ہیں ان کو ضرور صلاح دے انشاءاللہ۔ اللہ پاک جو دیندار لوگ ہیں، جو دین کا کام کرتے ہیں، ان کو ضرور کامیاب کرتے ہیں۔ اللہ پاک ان کو بھی انشاءاللہ ضرور کامیاب کریں گے اور جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائیں گے۔ ناظرین، اگلی بات کرتے ہیں، جہاں اپنے تعریف کرتے ہیں وہ تو سب کو پتہ ہی ہے، لیکن تعریف وہ جو غیر بندہ کرے۔ ایک سابقہ شیعہ سینیٹر کی تحریک لبیک پاکستان کی جو تعریف ہے وہ میں آپ لوگوں کو یہاں پر ویڈیو بھی دکھاؤں گا۔ ان کا کہنا ہے کہ لبیک والے جب جیلوں میں جاتے ہیں
تو وہ کیا کرتے ہیں. لوگ بھی کہتے ہیں کہ جی جیلوں میں یہ لوگ کیا کرتے ہیں. آپ لوگوں نے پچھلے دنوں دیکھا تھا علامہ فاروق الحسن قادری صاحب کو, انہوں نے جیل میں نعتیں پڑھی اور ان کی وہ ویڈیوز بن کے وائرل ہو گئیں. جبر و قید نہیں, یہ عشق و مستی ہے. اپنے تو تعریف کرتے ہی ہیں مگر اصل تعریف وہ ہے جو غیر کریں. سابقہ پی پی سینیٹر اور اہل تشیع ویلفیئر کارکن فیصل رضا عابدی نے آپ بیتی سنا دی ہے اور آپ ان کی یہ ویڈیو ملاحظہ فرمائیں. یہ داستان عشق میرے پر ایک امانت تھی. اڈیالہ جیل تھی, نومبر کا مہینہ تھا, اماوس کی رات تھی, سخت سردی تھی, ہائی سیکیورٹی بیرک تھی. یہ ہائی سیکیورٹی بیرک اڈیالہ جیل میں بالکل ویسے ہی ہے جیسے گوانتانامو جیل ہے. پنجرے, ایک 4 دیواری میں پنجرے, عام جیل سے آدھا کلومیٹر آگے ایک ایسی جگہ جہاں شاید کوڑا اور پرندے بھی نہیں آتے. اور ایک دن اتفاق ہوا کہ بے شمار لوگ جیل کے اندر داخل ہونا شروع ہوئے, ان سب کو ہائی سیکیورٹی بیرک کے اندر شفٹ کرنا شروع کیا. رات 10:30 بجے سے لے کے صبح فجر تک 1 مہینہ 13 دن جو قاضی صاحب نے منقبتیں پڑھ رہے تھے وہ منقبتیں رات 10:30 بجے شروع ہوتی تھی اور صبح فجر تک چلتی تھی. ایک ایسے عشق کی داستان جس کو نہ کوئی صحافی کور کر سکتا تھا, نہ کیمرہ کور کر سکتا تھا, نہ کوئی وہاں پہ جرنلسٹ موجود تھا, نہ کوئی موبائل فون موجود تھا, نہ کوئی یہ دیکھنے والا موجود تھا کہ آیا یہ محمد و آل محمد پہ درود و سلام پڑھنے والے, مولا علی کی شان میں قصیدہ گوئی کرنے والے یہ کون لوگ ہیں. اور جب کھانا دینے والے سے میں نے استغفار کیا کہ یہ کون لوگ ہیں تو اس نے کہا تحریک لبیک پاکستان کے کارکنان گرفتار کر کے لائے گئے.